बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जहाँ पर मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ करंट अफेयर्स पे बात करती हूँ, सोशल इश्यूज़ पे बात करती हूँ, लेटेस्ट हैपनिंग पे बात करती हूँ कि जो भी वायरल स्टोरीज़ होती हैं, ट्रेंडिंग स्टोरीज़ होती हैं, उसके बारे में आपको ज़रूर आगाह करती हूँ। वहाँ पर एक सिलसिला मैंने ये भी शुरू किया है कि आपको मुआशरे में होने वाले कुछ अलमियों के हवाले से ज़रूर आगाह करूँ, कुछ ऐसी चीज़ें जिनके बारे में आपको जानना ज़रूरी है, आपको मालूम होना चाहिए, आपकी बेहतरी के लिए, आपके वेलबींग के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा एक और सिलसिला मैं शुरू करने जा रही हूँ अपने चैनल पर, डॉक्यूमेंट्रीज़ जो है, क्राइम स्टोरीज़, और ये मैं आपके साथ शेयर करूँगी और ज़रूर उसमें अपना फीडबैक मुझे दीजिएगा। दुनिया भर से और ख़ास तौर पे पाकिस्तान से ऐसी कहानियाँ, ऐसे वाक़यात जो अपने अंदर बहुत से राज़ लिए हुए हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। तस्वीर के साथ, वीडियोज़ के साथ अनकरीब आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलेंगी। और आप ही लोगों के कहने पर, आप ही लोगों के बार-बार कहने पे कि वीडियोज़ और तस्वीर भी शेयर की जाए, तो ये सिलसिला भी शुरू करेंगे। अब इस वक़्त जो मैं आपको स्टोरी सुनाने जा रही हूँ, ये वाक़या जो है, ये मेरी बहुत ही एक करीब जानने वाली हैं, उनकी फ़ैमिली के अंदर ये पेश आया। और उन्होंने जब मेरे साथ शेयर किया, तो मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि मैंने ये आपके साथ शेयर करना है। और आज ये मैं आपके साथ इसलिए भी शेयर कर रही हूँ क्योंकि घरों में बहुत ट्रेंड होता है, और ज़रूरत होती है, ज़ाहिर-सी बात है। ट्रेंड क्या कहना है कि आपको घर में मुलाज़मीन चाहिए होते हैं। बहुत से लोग हैं सुबह से शाम तक के लिए मुलाज़मीन रखते हैं, और बहुत से लोग हैं जो ऐसे मुलाज़मीन रखते हैं जो दिन-रात उनके घर रहते हैं। उनके घर की चाबियाँ उनके पास होती हैं, उनके घर का एक्सेस उनके पास होता है। इन दोनों तरह के मुलाज़मीन में आप किस तरह के खौफ़नाक सूरत-ए-हाल से भी दरपेश हो सकते हैं। इस तरह के बहुत से छोटे-छोटे वाक़यात तो रिपोर्ट होते हैं, लेकिन ये वाक़या जो है, मैं सुन के हैरान हुई। मुझे लगा था कि डिप्रेशन जो है ना, ये अमीरों की बीमारी है। लेकिन डिप्रेशन इस वक़्त पाकिस्तान में जो रिपोर्ट्स बताती हैं, वो 43% से ज़्यादा अमवात जो हैं इस वक़्त डिप्रेशन की वजह से हो रही है। तो डिप्रेशन कितना खौफ़नाक चीज़ है, जिसको हम बड़ा ईज़ी लेते हैं और हम साइकियाट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट के पास जाने को मायूब समझते हैं। अब ये ज़रा सुनिएगा, ये जो मेरी दोस्त है, उनकी जो फ़ैमिली है, अच्छे वेल ऑफ लोग थे, काफ़ी ठीक-ठाक लोग थे। और उन्होंने अपने घर में जहाँ मुलाज़मीन रखे थे, ड्राइवर रखा था, वहीं पे उन्होंने एक मुलाज़मा रखी थी। वो उसको मुलाज़मा नहीं कहते थे, बल्कि घर के फ़र्द की तरह समझते थे। बड़ी अच्छी साफ़-सुथरी खातून थी। 8 जमातें उसने पढ़ी थी, लेकिन अपने बच्चों को पढ़ाने का बड़ा शौक़ रखती थी। उसके 3 बच्चे थे, और उन तीनों बच्चों को पढ़ाने के लिए वो मेहनत भी कर रही थी। उसके शौहर जो हैं, वो भी अपना काम करते थे और दूसरे शहर में काम करते थे। अब चूँकि वो उसी शहर में, इस्लामाबाद में चूँकि पली-बड़ी थी, और यहीं पर वो पहले भी किसी घर में काम करती रही थी, लेकिन उसे बहुत ज़्यादा सफाई पसंद थी, बहुत ही ज़्यादा सफाई पसंद थी, अपने आप को भी साफ-सुथरा रखती थी, अच्छी खुश शक्ल थी, नमाज़ें पढ़ती थी 5 वक़्त की, अपने बच्चों को उसने नमाज़ कुरान पे लगाया हुआ था। तो वो फैमिली जो है, उसको बिल्कुल अपने घर के फ़र्द की तरह ट्रीट करते थे, और उन्होंने कभी फ़र्क नहीं किया। उसके बच्चे जो है आके उनके बच्चों के साथ खेलते भी थे, पढ़ाई में बहुत अच्छे थे, यहाँ तक कि उन्होंने उनके बच्चों को, उस खातून के बच्चों को पढ़ने के लिए एक अच्छे स्कूल में डाला, मॉडल स्कूल में डाला, जहाँ पर उसकी फ़ीस भी वो खुद पे कर रहे थे। ऐसे में क्या होता है कि ये जो खातून है, ये जो मतलब उम्र इसकी कोई इतनी ज़्यादा नहीं थी, कोई 32-33 साल इसकी उम्र थी, और ये अच्छी खुशशक्ल भी थी, और अपने बच्चों को और हर चीज़ को बड़ा साफ-सुथरा रखती थी। यहाँ तक कि वो मुझे बताती है कि उसको इतना सफाई का क्रेज़ था कि वो घर की एक-एक चीज़ को बहुत ज़्यादा साफ करती थी। इवन घर वाले मना करते थे, उसके बावजूद भी वो घर की खिड़कियों से फ़ारिग होती थी, तो घर के पंखे, घर की चीज़ें, मतलब हैरत होती है ऐसे किसी मुलाज़िम का सुनना, क्योंकि आम तौर पे लोग अपनी जान बचाते हैं, और बिल्कुल जायज़ भी है, इतना काम करना होता है, पैसे इतने देने नहीं है और काम इतना कराना, तो हर इंसान अपनी जान थोड़ी बचाता है, थोड़ी-सी उसको भी अपनी स्पेस चाहिए होती है। लेकिन उसको जो फ़ारिग वक़्त मिलता था, वो कपड़ा पकड़ के खड़ी हो जाती थी और घर की सफाई में लग जाती थी, जबकि उसका काम जो है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ किचन का था। तो ऐसे में वो जो उसकी दोस्त कहती है कि वो जो फ़ैमिली थी, वो बड़े खुश भी थे कि हमें तो बहुत अच्छा बंदा मिल गया, बिल्कुल घर के फ़र्द की तरह है, दावतें हो रही हैं, खाने हो रहे हैं, हर चीज़ में वो आगे-आगे है। लेकिन उन्हें ये चीज़ पहले नहीं इल्म थी कि उस लड़की को डिप्रेशन है। कुछ अरसे के बाद उस लड़की की कभी-कभी ऐसी हालत हो जाती थी कि काम करते-करते वो एकदम छोड़ के चली जाती थी। फिर कभी-कभी उसके बच्चों के ज़ोर-ज़ोर से रोने की आवाज़ आती थी, जिनकी कभी आवाज़ नहीं आती थी। वो बड़े बच्चे उनके वेल डिसिप्लिन्ड थे और सब कुछ था, लेकिन कभी-कभी नीचे से उसके चीखने की आवाज़ आती थी। तो ऐसे में फिर उसकी जो लेडी थी घर की, उन्होंने पूछा कि भई तुम्हें क्या मसला है, या जो भी है। तो उसने फिर बताया कि मुझे ना कभी-कभी मैं बहुत मेरे साथ यूँ प्रॉब्लम होता है, मुझे नींद नहीं आती पूरी-पूरी रात, मैं परेशान रहती हूँ, और इस तरह से। तो उन्होंने कहा कि कहीं तुम्हें मतलब कोई एंग्ज़ायटी तो नहीं है? वो खुद भी पढ़ी-लिखी थी, तो उसने कहा कि मेरे मियाँ ने मुझे पहले भी डॉक्टर को दिखाया है, और मैं कुछ दवाइयाँ ले रही हूँ। फिर उसने अपनी दवाइयाँ दिखाई,
ان کو اندازہ ہو گیا کہ یہ انزائٹی ڈپریشن کی پلز ہے. تو انہوں نے پھر اسے کہا کہ تم جو ہو کوئی علاج وغیرہ کہاں پہ کراتی ہو, میں تمہیں وہاں لے جاتی ہوں. اس نے بلکہ کہا کہ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ میں اتنی ڈپریشن میں آ جاتی ہوں, میں اپنے بچوں کو ڈانٹتی ہوں, ان کو تھپڑ لگاتی ہوں یا جو بھی کرتی ہوں. پھر وہ جو خاتون ہے وہ اس کو لے کے ڈاکٹر کے پاس گئی, اس کو دوائیاں لگائیں, اسے دوائیاں کھائیں, کچھ دنوں میں وہ ٹھیک ہو گئی اور سب پھر نارمل چل پڑا. کچھ عرصے کے بعد 2-3 مہینوں کے بعد دوبارہ سے اس کی یہی حالت ہو گئی. اس دوران میں اس کے میاں کا فون بھی آیا ان کو کہ میں اپنی بیوی کو سوچ رہا ہوں کہ میں لے جاؤں. یہ لوگ پریشان ہوئے کہ کوئی وجہ ہو گئی ہے. اس سے پوچھا جب تو اس نے کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن وہ بہت ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہے, اس کے اوپر یہ فیزز بار بار آتے ہیں, اور جب ایسے فیزز آتے ہیں یہ بچوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتی ہے, پریشان ہوتی ہے, مجھے بھی بار بار فون کرتی ہے, مجھے بہت تنگ کرتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ تم پریشان نہ ہو, ہم اس کو ڈاکٹر کو دکھا بھی دیں گے اور تم مطلب پریشان نہ ہو, ہم اس کو دیکھ لیں گے, یہاں پہ ہمارے گھر کے فرد کی طرح ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے باجی آپ دیکھ لیجئے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ کو پریشانی ہوگی. انہوں نے کہا نہیں تم پریشان نہ ہو, کیونکہ وہ اتنی اچھی لڑکی کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتے تھے. یہاں پہ انہوں نے کیا کیا کہ اس کو دوبارہ ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے, اس کو دوائیاں دلوائیں اور اس نے تھوڑی سی دوائیاں استعمال کی, وہ تھوڑا سا بہتر محسوس کیا اور یہ بھی ایزی ہو گئے. اسی دوران اس پہ وہ فیز پھر سے آ گیا, لیکن جب یہ فیز اس دفعہ دوبارہ آیا تو اس نے دوائیاں بھی استعمال نہیں کی. جو دوائیاں تھیں انہوں نے دوبارہ لا کر دے دی اور ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے, لیکن دوائیاں خود ہی سے اس کو دے دی. اس نے اپنی دوائیاں تو استعمال نہ کی, لیکن اس کی نیچر میں چڑچڑاپن آنا شروع ہو گیا. اب ہوتا کیا ہے کہ ایک دن یہ بتاتی ہیں کہ وہ جو خاتون خانہ تھی وہ کہتی ہیں کہ کچھ دنوں سے بڑی عجیب سی حرکتیں کر رہی تھی. کبھی چیز کہیں سے کہیں رکھ دیتی, کہیں کی چیز کہیں رکھ دیتی تھی. پھر بات بات پہ اس کی آنکھیں جو ہے وہ عجیب سی ہو جاتی تھیں. پھر انہوں نے کہا کہ ان دنوں وہ یہ چیز بھی نوٹ کر رہی تھی کہ وہ جو ہے وہ کچھ غصہ زیادہ کرنا شروع ہو گئی تھی. مطلب ان کو تو غصہ نہیں دکھاتی تھی, لیکن ایک چڑچڑاپن اس کے اندر ہوتا تھا. اب وہ کہتی ہے کہ میں نے ابھی سوچا کہ میں اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاؤں, لیکن مجھے ٹائم نہیں مل پا رہا تھا, لیکن میں اتنی اچھی ملازمہ کو ہاتھ سے کھونا بھی نہیں چاہتی تھی. تو وہ کہتی ہیں کہ میں بازار گئی. انہوں نے بتایا کہ وہ جو گھر کی لیڈی تھی وہ بازار گئی اور انہیں کچھ سودا وغیرہ لے کر آنا تھا, اور وہ دن جو ہے ان کے لیے قیامت کا دن تھا, کیونکہ ان کو نہیں معلوم تھا کہ پیچھے ان کی دنیا ہی اجڑ جائے گی. جس وقت وہ گھر سے سودا لینے کے لیے جاتی ہیں تو وہ میڈ کو فون کرتی ہیں, اسے کہتی ہیں کہ تم شام کے لیے یہ کھانا تیار کر لینا اور میں جو ہوں اتنے بجے تک واپس آ جاؤں گی. لیکن انہیں آنے میں تھوڑی سی دیر ہو جاتی ہے, اور انہوں نے کچھ چیزیں بھی لے کر آنی تھی. وہ چیزیں جو ہے انہوں نے اس کو دینی تھیں اور اس نے وہ چیزیں ہانڈی میں ڈالنی تھی. لیکن وہ کہتی ہے کہ مجھے آنے میں دیر ہو گئی, اور جب میں گھر میں آئی تو مجھے عجیب سا سناٹا سا گھر میں محسوس ہوا. گھر کی لائٹیں جو ہے جو عام طور پہ ہمیشہ کھلی ہوتی تھی, وہ لائٹیں جو ہے وہ آف تھی. میں پوش میں داخل ہوئی, میں نے لائٹ آن کی, میں اندر داخل ہوئی, گھر کے اندر گئی تو کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا. کہتی ہیں کہ میں جب اوپر چڑھتی چلی گئی تو کہتی ہیں کہ جیسے ہی میں اوپر پہنچی تو جو میں نے منظر دیکھا تو میری چیخیں نکل گئی. کہتی ہیں کہ سامنے ہی ان کی ایک چھوٹی بیٹی جو ہے وہ خون میں لت پت پڑی تھی زمین پر. وہ پریشان ہو گئی, بھاگی آگے کو, اس کو آوازیں دی. اس کے بعد آگے جب وہ گئیں تو انہوں نے دیکھا کہ آگے کمرے میں ان کا ایک بیٹا تھا, وہ خون میں لت پت پڑا تھا. اور وہ کہتی ہیں کہ میں ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میں ادھر ہی گر کے مر جاؤں گی, لیکن پتہ نہیں کون سی طاقت تھی جو مجھے آگے چلا رہی تھی. میں نے اس کو اٹھایا, وہ بھی سانسیں لے رہا تھا. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں نے فوراً اپنے شوہر کو فون کیا, وہ پہنچے, کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی. اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے کمرے میں اندر جا کے دیکھا تو ہاتھ میں چھری پکڑ کے میری میڈ بیٹھی تھی. بیٹھ کے وہ صرف چھری کو دیکھے جا رہی تھی اور بالکل ساکت تھی, جیسے اسے پتہ ہی نہیں, وہ وہاں موجود ہی نہیں. میں بھی آپ کو بتا رہی ہوں تو عجیب رونگٹے سے کھڑے ہو رہے. اللہ تعالیٰ سب کو ایسے خوفناک جو ہے ایسے کسی بھی چیز سے دوچار نہ کرے. اب پھر انہوں نے فون کیا, میاں ان کے پہنچے, پولیس پہنچی, اور پھر جو کچھ بھی ہوتا ہے, اور اس کے بعد اس عورت کو پکڑا گیا, اسے گرفتار کیا گیا. اور وہ عورت جو ہے وہ نیم پاگل سی ہوئی ہوئی تھی, اسے ہاسپٹل لے جایا گیا, اس کو پھر بند کیا گیا. لیکن پھر جو رپورٹ سامنے آتی ہے وہ یہی تھی کہ یہ خاتون جو ہے شدید ڈپریشن میں چلی گئی. یہ انتظار کر رہی تھی کہ وہ گھر آئے اور وہ کھانا تیار کرے اور نیچے جائے اور اپنے بچوں کو جا کے بھی کھانا دے. لیکن ان کو آنے میں چونکہ دیر ہو گئی اور ان کے بچے نیچے رو رہے تھے کسی بات پہ, ظاہر سی بات ہے کوئی کھانا چاہیے ہوگا یا جو بھی چاہیے ہوگا. 1-2 بار انہوں نے کی ماں کو نیچے سے آوازیں بھی ماری, اس کو غصہ آنا شروع ہو گیا. مغرب کا وقت ہو رہا تھا, رات کے وقت میں اس کو ویسی ڈپریشن ٹینشن زیادہ ہو جاتی تھی. تو ادھر ان کے بچے جو تھے انہوں نے آ کے اس کو کچھ بنانے کو, شاید چپس وغیرہ یا فرائز کچھ بھی کہا, تو اس کو کچھ سمجھ نہیں آئی اور اس نے جو ہے ان کے اوپر چھری جس کے ہاتھ میں تھی, جس چھری سے وہ آلو کاٹ رہی تھی, چپس بنا رہی تھی, اس نے جب نیچے سے مزید بچوں کی آوازیں آئیں تو اسے اور مزید غصہ آیا اور اس نے اسی چھری سے پہلے اس بچی کو اور پھر اس کا بھائی جو پیچھے روتا ہوا چیخ رہا تھا تو اس کو بھی اسی چھری سے اس نے وار کیا. بچہ جو ہے وہ بچ گیا,
لیکن بچی جو ہے وہ سروائیو نہ کر سکی۔ بڑا ہی خوفناک واقعہ ہے، سن کے انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے۔ گھروں میں ملازم رکھتے ہوئے بہت محتاط رہیے، اور یہ ضرور دھیان رکھیں کہ اگر کوئی اس طرح کا پرابلم ہے تو اور زیادہ احتیاط برتیں، کم از کم اپنے گھر والوں کو ان کے ساتھ، بچوں کو ان کے ساتھ اکیلے مت چھوڑیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔